نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد محترم معزز دوستو اللہ سان جی پاک کتاب میں تھوڑا الفاظ تلاوت کیا ہے دعا ہی اللہ سان جی سمورن کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ سان تمائی اسا جی اجو کے ہن حاضری کے مقبول منظور فرمائے اللہ سان بنی جہان جو بھلائی نصیب فرمائے بنی جہان جے مصیبت تکلیف کا بچائے مختصر بٹن منٹن میں ماں تقریر ختم کرس صبح کا وٹھی شام تائیں سارو ڈی تو قرآن ملو तव्हांजी नियत तव्हांजो इरादो ज़रूरु इहो हूंदो त असां अलाह जे रज़ा ख़ातिर अलाह जे दीन ख़ातिर हिते आया सुबुह खां वठी मुख़्तलिफ़ ॻोठनि जा माण्हू पंहिंजा सभु कम छॾे इहा नियत करे आया त असां दीन ख़ातिर आया अलाह जी रज़ा ख़ातिर حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں تھا دین خاطر کہیں بھی جائے تھی کچھ مانو گل تھے جی تواہی سب گل تھے ہو دین کا اللہ جی نبی فرمائے کہیں بھی جائے تھی دین خاطر مانو گل تھے وری جدا تھی گھر نہ پہنچدا اللہ سے سب گناہ معاف سبحان اللہ نیت یہ ہے بھائی سب چھو آیا دین خاطر آیا ہوں اللہ کا دعا ہے تا اسا جلسے جے پورے تھن کا بعد گھر نہ پہنچدا سی اللہ سے تو اسا سب قصور معاف سبحان اللہ محترم دوستو تماسا جنت جنت مولوی ہو تقریر میں دل بھی چاہے تھی ونی ویڈ ہے یہ کم سب انہی نیت سان کیوں تھا وہ چاہ جنت آہی چاہے تھوڑن لفظن میں مارز ہیں ہکڑیا جنت دیا جہنم جنت اللہ جو مہمان تھا ہتے گوٹھ میں کا اتاق ہوئی نا وہ گوٹھ جو وڈو مہمان جی جائے چاہے جائے وہ اتاق میں چار مانو ایندہ مہمان ایندہ اللہ سائی جی مہمان خانے جی جائے جو نالو جنہ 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 سمجھ میں آئی گا اے جہنم چھائے
جہنم وری اللہ سائیں قید خانو ہے جیل جے وچ بدا تھو جیل مہمان خانے میں مہمان دعا کی خدمت کی ان کے احترام عزت کی جیل قید خانے میں جو مانو ملتا ان کی سزا رہی ہے ان کی تکلیف دکھ پریشانی پہنچائی آڑے اللہ سائیں جے ان مہمان خانے ان جنت جے وجن جے لا رستو کیڑو ہر سب جو سن انی اللہ جے مہمان خانے تے پہنچن دے لا رستو کیڑو انی جو نالو ہکڑو نالو دین ہکڑو نالو دین جو اساں ان رستے جو نالو رکھو سیرت نبوی نبی سائیں کی سیرت یہ ہکڑی شے یہ چاہے ان کے رومال بھی چڑھنا ہو ان کے کپڑوں بھی چڑھنا فرق ہے ساری شے دین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت یہ رستے جو نالو تھا کیڑو رستو با جو جنت میں پہنچا اللہ جی نے معاف ہن ان رستے کے چھتے یہ رستو اختیار کر لو ہانے ان جی جائے تو وہ جیل جن نال جائے گا ہن گل سمجھ میں آئی دنیا جو قانون با رستے روڈ سڑک کچی ان تے گاڑی تڑھے حل دیا جنہیں ان گاڑی میں طاقت ہوئی گاڑی میں طاقت نہ ہے تو گاڑی حلی سکتے ہیں روڈ بھی ٹھہرا رستو بھی آ گاڑی میں طاقت نہ ہے گاڑی کی طاقت چاہے گا تیلا گاڑی طاقت چاہے تیلا وہ تیل ہوں دو تو ہا گاڑی حلی منزل دے پہنچ دا تیل نہ ہوں دو تو گاڑی منزل دے پہنچ دا تو اساں کے رستو بھی ملو یہ جنت جو رستو تو کیڑو دین نبی سائیں جی سیرت ہن اسا کی طاقت ہو جے جے رستے سان علی جنت میں پہنچو اللہ جی نبی ان منزل ان سفر جے لا طاقت اسا کی دینی نبی سائیں سجی زندگی میں وڈے میں وڈا بکم کیا کہلوا نبی سائیں انہی جی پوری زندگی نبی سائیں جی جن کے سیرت چوندا ان ماں بہ وڈا کم اللہ جی نبی اسا کے بدایا او جے کا اسا جی اندر طاقت تھی کرے اسا کے کھڑی ونی جنت میں پہنچا سبحان اللہ ہن کرم کیڑا ہے نبی سائیں پوری دنیا میں وڈے میں وڈو ہکڑو کم ایو کیو مانوں کھا غلط عقیدو پھرائے صحیح عقیدو نہیں تواں اساں جو غلط عقیدو ختم کرے چھاڑے جاں تواں مولوی کو تقریر میں بدھا ہو لگا اگے انسان اڑا جو پتھر کے ہتھوڑے سان ٹکی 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 پتھر کے چھا سان ہتھوڑو سنیاڑی دا لوہ رہی دا کٹے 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 ٹھاہی ہکڑو شکل رنگ دے رکھن ہانے چوند اللہ یہ بھی عقیدہ ہو کل پتھر کے ہتھوڑے سا ٹکڑ کرے ہانے سینگارے رکھی ہانے چے تو اللہ ہی یہ من جو عقل ہو اج اللہ کل ہتھوڑا گڑا یہ عقل ہو اللہ جی نبی یہ غلط عقیدہ اساں کا ختم کرے یہ اسا کا غلط عقیدہ ختم کرائے جے اج بھی اسا دا اکڑا بھائی بیچارا سادا کاٹھی کے کراہی سا کپن دا کراہی سنن دا کوہاڑی سن کپن دا وری ہانے ہن کی دھرتی تے کھوڑے وری باہ وری جھکیا بیٹھا کہ کل کوہاڑی پون اج وری ہن جی حاجی یہ عقیدہ بیچارا اللہ جی نبی دنیا جے اندر اچی غلط عقیدو اساں کا ختم کرے صحیح عقیدو نے نہیں تے کائنات جے اندر حاجت روا مشکل کشا
نفے نقصان جو مالک کیرا وا سب شے سب شے انہی جی سب شے انہی جی مرضی سان تھی کہ دی مرضی سان ہک اللہ جو نبی اساں کے صحیح عقیدہ دی بیو ہن ظاہرا تواں سا ایو تا عقیدہ ہے نا وا اساں کے کہہ پیدا کے کافر کو پوچھو اوے بھی چاہ چاہندا تواں دے علاقے میں بھی کہ ہوندا نا اوڈ کے بیل کے باغی شہر میں گال نہ ہے نا کہ کو بھی پوچھ ہی دسو کہ پیدا کیا چاہ چاہندا پکا اساں جو بھی عقیدہ ہی ہوا تا انہی پیدا کیوں انہاں کافروں جو بھی عقیدہ ہی ہوا تا کہ پیدا کیا آسمان کا اٹھایا زمین ہوا باہ پان چند تارا سب شیوں کہ پیدا کیوں یہ سب شیوں منیو تا انہی پیدا کیا وہ اللہ جی نبی اللہ جی نبی بیو رستو اساں کے دیکھاریو تو جنہیں تمام پان چوتھا تا اساں جو پیدا کندڑ ماری دڑ اللہ پان اللہ کے منیو تھا او اللہ جی نبی بیو رستو جو دیکھاریو تو ہن دنیا جی تختے تے مانن جو کوڑو قانون ٹھیل ختم کرے اللہ جے ہن سچے قانون کے ہلائے مانن جو کوڑو قانون ٹھیل ختم کرے کہن کے ہلائے اللہ جے سچے قانون کے ہلائے ہو اللہ جے سچے قانون کے ہلائن عقیدو غلط ختم کرے صرف اکیلو اللہ میں عقیدو رکھنا ایو تما اساں جے اندر تیلا لا طاقت ا جے کھنی تما اساں کے اللہ دے مہمان کر جنت دے بچائیں ہن افسوس آ کو صرف تما سا سب منی دا ہوندا اللہ ہے پیدا بھی نہیں کیو ماری دو بھی ہوئی آسمان بھی نہیں ٹھایا زمین بھی نہیں سب شے نہیں پر جے کرے اساں سیا شے چاہوں تا اسی قانون بھی کہ جو ہے اللہ جو ولی او ہانے تھوڑا فرق ا سمجھ جو جے کا شے اساں جی دل کے وڑے تھی تو کو وا منیو تھا دل کے نتی وڑے تو وا تا تہ جی مانا اساں مسلمان رسمی مسلمان اساں مسلمان نالے یا مسلمان دعویٰ ہے اساں جی تو وا اساں مسلمان تو وہ مسلمان ہے تو اسلام سے کیے منے دو چھے جے کا دل کے وڑ دی تو منے دو دے کا دل کے نام دی تو تما کو ماں پچھاں پچھاں اب تما جے گھر میں اللہ پنا جے ککڑ بیمار جے تکبیر جو تکبیر غلط اچھی گئی انہیں کہیں کھو پچھا کر دو یا ککڑ کھاؤں یا پتن کے پچھی گئی ڈاکٹر دے نہیں دو تھانے تے زبے دا گئی کہنے وے تو او مسلمان سدائے تو انہی شے مجبور کیو تھی مولوی کو پچھ اسلام اجازت دے تو قانون اجازت دے تو کھان دی مولوی چوے تو تو کہ شریعت اجازت نہ تھی دے اب کارے کوکڑ پیٹی کر کتن کوکڑ تو سستی ہے بلے میں بیمار دے علاقہ نہ دے میں مہا گیا بلک روپیہ ڈیڑھ چل پر مولوی چوے تھے میں حرام آ تکبیر صحیح نہ آئی آواز سچی بدائے تو کاری پیٹی کرنا میں بھی کتر بھی لکھے روپے جو نقصان بھلا این تو مالی نقصان سا بھلا غیرت یہ مسئلے تھے چھوکرے چھوکری جھڑو چھوڑو مڑس زال کے طلاق نہیں آتا ہاڑے پچھا کہا سے نا بات زال نکاح میں رہی یا نہ رہی مسلمان تو کر دو نا او مولوی صاحب جکرے چوی تو زال حرام نکاح ختم اڑو چھوکری کرے وی پائٹن لے پیو جے گھر وی دی زال چھڑے دی دو مڑو بل تما اے سجے گوٹھ وارا میڑ کھڑی مینوں کہنے زال چھڑ چھڑی دو کلاشن کر دو نا غیر دے مسلو مولا چھڑو بلن چڑے سو تو زال حرام تو انہی دے چھوکری
سیدھو گھر ہلی تا کلمے مجبور کیا اسلام مجبور کیا وہ مولوی صاحب چاہے تو زال حرام تو زال چلے تو مولوی صاحب چاہے تو تو باہے میں حرام بن لکھن جو نقصان برداشت کرے میں خطر کے بیٹی کرے ساگی مولوی چاہے تو تو باہر دردی دے ہیں جو قانون ہانے ہی اگر منڈ بنے تھی سمجھ میں آئے اساں رسمی مسلمان نتھیو صحیح نمونے سے اساں مسلمان ہوجو جی اساں جو عقیدو آتا نفع نقصان جو مالک اللہ کائنات جو خالق سب شے ہوئی جے اختیارات تا اساں یہوی عقیدو رکھوں تے ہن کائنات جے ہن سرزمین دے قانون بھی کہ جوڑے با دعا ہے اللہ سن تواساں سمورن کے علماء جی محبت علماء جی صحبت میں رہن جی توفیق عطا فرمائے جترو تھی سگے تواں سا قران جو علم پڑھوں قران جو علم پڑھجے بچن کے پڑھائیں قران کا سوا تواں سا اندا قران کا سوا تواں سا جی عزت بچی نچی سگے قران کا سوا غیرت بچی نچی سگے قران کا سوا کوئی چارو کوئی نجات نہیں تواں کو ماں پوچھا تمام کے جے علاقے میں مطلب یہ رسم ہو جے اب ہے تے بکری اے کتے دے گوشت میں فرق کرنا ہے کیڑو گوشت کھایا جائے بکری بکری گوشت کتے دے گوشت کہہ دسیو دو یو تو کتے دے گوشت خراب حرام ایتھے مطلب کہ قوم دے سردار دے فیصلو ملک دے بادشاہ دے فیصلو اب کہہ دسیو او ہے قران مانا ہے ان سوا اساں تے چاروں ہی بھلا شادی کرا ہے نا ابے جی دھی سے شادی کرا ہے چاچے جی دھی سے چاچے دھی سے تھی دو اور چاچے جی دھی سوٹ تھی گیا تو بیا بولی سمجھدا ہو نا دادی جو بھائی چھاتھو ابے جی دھی چاچے جی دھی دادی جو چھاتھو پوٹریوں پوٹریوں ایکڑی پوٹری سان زال جو کشتو کی سب بہن جو کر سب دینو کہ قوم دے سردار جو فیصلہ نا یہ فیصلہ کرے جو من ہی شے نہ ہو جیا تو تو اساں وٹ ہی ماں بہن زال میں بھی فرق نہ ہو جیا اگر ہی شے نہ ہو جیا تو کتے اے بکری یہ گوشت میں بھی فرق نہ ہو چائنا ملی تو چین ملک چین ملک وہ دنیا دی ترقی میں اساں کا ودیکا پر ان وٹ یہ شے جی کتا کرتا تھی مرغی کا اندا جی بکری کا اندا جی کتا کا جی خبر آئے تو ہمیں رہا معلومات کرے یورپ یورپ کو تو انگریز انگریزن وٹ انگریزن وٹ دھی ماں بہن زال ان کو فرق کر تو مسلمان پر جی پیرے گھڑو متھے گھڑو تو جو مانو سجو نہیں جو گڑا گڑو ہلائے انہی کو پچھے تو بابا بہن زال کا کرے ہم ٹیم کو آڑی کرو یہ غیرت کر دینی ہو تجھے منا ہند جے علم کا سوا نہ اساں جی غیرت محفوظہ نہ اساں جی عزت محفوظہ نہ اساں جی کو نجات جو رستوا جے نجات چاہے تو وہ ہند رستے میں دعا ہے اللہ سے سمور کے پنج وقت نماز جو پابند پڑھا اللہ سے علماء جی جماعت سا رہا اللہ سے قرآن جی تعلیم نصیب فرمائے اللہ سے بینی جہانن کو بھلائیں نصیب فرمائے بینی جہانن کے مصیبت علی تکلیف رکھا بچائے وآخر دعوانا اللهم اني اسالك ما سرت وما كنت محمد رسول الله اعوذ بك من شر محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اني الاسلام وعز الاسلام اللهم انا نعبدك اللهم صل على اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر من قبل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار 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 صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه برحمتك